بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آندھیوں کے شدید طوفان خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے علاقوں میں زبردست تباہی کا سوا بن رہے ہیں اور آہستہ آہستہ پنجاب اور صوبہ سندھ کے مغربی اور بلائی علاقوں کی طرف حرکت کر رہے ہیں، جن کے باعث آج صبح 5 جولائی پیر کے روز پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، بلوچستان اور بلائی و مغربی سندھ کے چند علاقوں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے. اسی دوران بعض علاقوں میں تیز طوفانی آندھی، موسلادار بارش اور ضلع باری بھی ہو سکتی ہے. بارش کے امکانات ملک کے مختلف علاقوں میں کہیں کہیں ہوں گے، کیونکہ مونسون بارشوں کا یہ سلسلہ کم شدت کا ہے. تاہم زیادہ تر علاقوں میں مطلع جزو آبرو ہونے کے ساتھ ساتھ تیز ہواؤں چلنے کی توقع ہے. بارشوں کا سلسلہ آئندہ 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران کمزور ہو کر ختم ہو جائے گا اور ملک کے شمالی علاقوں تک محدود رہے گا. محکمہ موسمیات کے مطابق آج صبح 5 جولائی پیر کے روز مری، راولپنڈی، اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان اور ملحقہ علاقوں میں کہیں کہیں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ اور بعض مقامات پر آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے، کیونکہ ان علاقوں میں چترال، دیر، کوہستان، سوات، منسہرا، ایبٹ آباد، مردان، پشاور، کوہاٹ، کرم، وزیرستان سمیت مختلف علاقوں میں بھی آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. پنجاب کے موسم کے حوالے سے بات کی جائے تو زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہے گا. تاہم خطہ پٹھوار کے علاقوں منڈی، باولدین، فیصل آباد، اکاڑا، ساہیوال، سرگودا، میالی، خوشاب، بکھر لیا، ڈی جی خان، ملتان ڈویژن، باول نگر، باول پر ڈویژن، لاہور، قصور، گجرانوالا، ناروال، سیالکوٹ، گجرات، خانپور، راجرپور اور ملحقہ علاقوں سے کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. پاکستان کے علاقے سبی، نصیر آباد، کلات اور ملحقہ علاقوں میں بھی کہیں کہیں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. بعض مقامات پر ضلع باری کی توقع بھی ہے. ان علاقوں میں سے موسم گرم اور خشک رہے گا. تاہم سکھر، لاڑکانہ، دادو، جیبکآباد اور مغربی علاقوں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر بارش کا امکان ہے. 24 گھنٹوں کے دوران سب سے زیادہ بارش خیبر پختونخوا کے علاقے مالم جبہ میں بارش ہوئی، جبکہ سب سے زیادہ درجہ حرارت سبی میں 46 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا. آج اور کل کے موسم کے حوالے سے یہ تھی زیادہ ترین اپ ڈیٹ. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری آنے والی سب ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہیں.